अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। इंशाल्लाह अभी हम 4 नंबर यूनिट पैथोफिजियोलॉजी में पढ़ेंगे 3rd सेमेस्टर के। ठीक है, तो हमारे पास 4 नंबर यूनिट के जो नेम्स है वो हमारे पास ट्रामा एंड सेल इंजरी है। ठीक है, तो ये एमसीक्यूज़ के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है, तो आपने अच्छी तरीके से ये जो है क्या करना है, देखना है। ठीक है, तो आप हमारे साथ रहिए। ठीक है, इंशाल्लाह मैं वो पॉइंट दूंगा जो इंशाल्लाह पेपर में डायरेक्ट लिया जाएगा। तो हमारे पास ट्रामा क्या होते हैं और सेल इंजरी क्या होती है। ठीक है, तो ये हमारे पास क्या है कि इसकी ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो ये आप देख लें। ठीक है, रिवर्सिबल, इरिवर्सिबल और इसकी सेल्स की इंजरी प्रोसेस हम पढ़ेंगे। इसी तरीके से जो मैकेनिज़्म है और मैकेनिज़्म जो सेल वो काजेज़ जो सेल की इंजरी में मतलब हेल्प देते हैं, मतलब जो सेल इंजरी होते हैं ना, तो उसमें जो काजेज़ होती है वो हम डिस्क्राइब करवाएंगे कि हाइपोक्सिया से किस तरह, पीरियडिकल, केमिकल, फिज़िकल, न्यूट्रिशनल। ठीक है, फिर डेड सेल मतलब टाइप ऑफ नेक्रोसिस, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस ऑब्जेक्टिव्स है। ठीक है, ज़्यादातर जो एमसीक्यूज़ आते हैं वो हमारे पास मैकेनिज्म ऑफ टाइप्स ऑफ नेक्रोसिस से आते हैं। ठीक है, सिग्निफिकेंस ऑफ एपोप्टोसिस आती है कि उसकी मतलब कौन कौन से सिग्निफिकेंस से पैदे है एपोप्टोसिस के, और टाइप्स ऑफ नेक्रोसिस हम पढ़ेंगे। इसी तरीके से सिग्निफिकेंट ऑफ एपोप्टोसिस। ठीक है, तो ये सब के सब ऑब्जेक्टिव हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो आते हैं कि हमारे पास क्या होते हैं ट्रामा। तो द वर्ड ट्रामा यूजुअली रेफर टू समवन हु हैज़ सफर्ड सीरियस एंड लाइफ थ्रेटनिंग फिजिकल इंजरी potentially resulting in secondary complications such as stroke, respiratory failure and death। ठीक है, देखिए द वर्ल्ड ट्रामा जो है वो कंडीशन होती है जो कि एक पर्सन सीरियस लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन में वो सफ़र होती है, वो मतलब मुब्तला होती है। ठीक है, और उसकी किस वजह से, कोई भी फिज़िकल इंजरी की वजह से, या उसकी कोई शाक वगैरह लग जाती है, या उसकी रेस्पिरेटरी कोई डेसिपनिया वगैरह होती है, या फेलियर होती है। ठीक है, लंग्स वगैरह ख़राब होती है, तो ट्रामा एक सीरियस कंडीशन होती है लाइफ थ्रेटनिंग। ठीक है, ड्यू टू फिज़िकल इंजरी। समझ गए ट्रामा। फिर हमारे पास क्या है कि दूसरी डिफिनीशन ये है कि अ डीपली डिस्ट्रेसिंग और डिस्टर्बिंग एक्सपीरियंस। तो ट्रामा हमारे पास डीपली डिस्ट्रेसिंग एंड डिस्टर्बिंग जो एक्सपीरियंस है ये होती है। फिर 3rd नंबर होते हैं कि ट्रामा इज़ एन इंजरी सच एज अ वाउंड टू लिविंग टिश्यू काज बाई एन एक्सट्रेंजिक एजेंट। देखिए, कोई भी एक्सट्रेंजिक एजेंट की वजह से उसकी बॉडी में इंजर हो जाती है, और इंजरी की वजह से उसकी वाउंड जो होती है वो बहुत ज़्यादा सीवियर हो जाती है ना, तो ये एक्सट्रेंजिक एजेंट उसमें इन्वॉल्व होती है इंजरी में, ट्रामा डेवलप होने में। ठीक है, फिर हमारे पास आते हैं 4 नंबर के ट्रामा इज़ injury or damage caused by the physical harm from an external sources। देखिए, एक्सटर्नल सोर्स से एनी फिज़िकल हार्म जो कि आपके बॉडी को डैमेज कराते हैं ना, तो उसको हम ट्रामा कहेंगे। ठीक है, तो ट्रामाज मोस्टली जो है वो फिज़िकल होती है। ठीक है, कि आपकी बॉडी के साथ कोई भी चीज़ को जो है वो टकरा जाते हैं, और आपकी बॉडी की जो नॉर्मल मैकेनिज्म, नॉर्मल सेल की स्ट्रक्चर होती है और फंक्शन होती है वो डिस्टर्ब होती है। ठीक है, तो ट्रामा एज अ कलेक्टिवली डिफिनीशन, ये इसका मकसद ये हो गया कि कोई भी एक्सटर्नल इंट्रिंसिक मतलब एक्सट्रिंसिक जो एजेंट होती है बाहर से, ठीक है, और वो आपके बॉडी को मतलब इंजर कर ले, तो उसको हम ट्रामा कहेंगे। ठीक है, फिर हमारे पास सोर्स होती है। सोर्स ये इंपॉर्टेंस है एमसीक्यूज़ के लिए कि सोर्सेज ऑफ ट्रामा क्या होते हैं। ठीक है, तो डोमेस्टिक वायलेंस हो सकती है, मतलब क्या है कि घरेलू जो क्या कि झगड़े वगैरह ये हो सकती है ट्रामा की वजह। फिर नेचुरल डिज़ास्टर हो सकती है, नेचुरली जो मतलब तूफ़ान वगैरह, ये सैलाब वगैरह, ये चीज़ें। और सीवियर इलनेस और इंजरी, अगर एक पर्सन को मतलब क्रोनिक कंडीशन में हो, कैंसर वगैरह की कंडीशन में होती है, इसकी वजह से भी ट्रामा हो सकती है। ठीक है, द डेथ ऑफ अ लव्ड वन। ठीक है, तो एक पर्सन ऐसा हो कि उसके साथ जो है वो बहुत ज़्यादा लोग मतलब मोहब्बत करते हैं, और फिर वो डेथ हो जाती है ना, तो उसकी वजह से भी ट्रामा हो सकती है कि इंसान खफा हो जाते हैं ना, तो ग्रेफ में चले जाते हैं, ग्रीप में। ठीक है, गम में चले जाते हैं। फिर विटनेसिंग एंड
ایکٹ آف وائلنس. تو اگر ایک ریجن جو ہے ویٹنس ہو جاتی ہے زیادہ پر اس کی وائلنس اور یہ مطلب شدت وغیرہ جنگ وغیرہ یہ چیزیں, ٹھیک ہے, تو اس کی وجہ سے ٹراما زیادہ اکر ہوتے ہیں. لیکن انسیکیوز آپ کو آتے ہیں کہ فزیکل ٹراما کی ایگزامپل کیا ہوتی ہے. تو ڈومیسٹک جو ہوتی ہے, ڈومیسٹک وائلنس, یہ ہمارے پاس فزیکل ٹراما کی ایگزامپل ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو ویڈیو پروسیس کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اگر کیمیو نرسنگ لیکچر احمد پہ نہیں ہو تو سبسکرائب کیجئے اور لائک کیجئے اور ہمیں سپورٹ کیجئے, ٹھیک ہے. تو سمٹم آف ٹراما کیا ہوتا ہے, تو ہمارے پاس 2 ٹائپس آف سمٹم ہوتی ہے. ایک ہمارے پاس ایموشنل سمٹم ہوتی ہے اور دوسرے ہمارے پاس فزیکل سمٹمس ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو ایموشنل میں ہمارے پاس رہتے ہیں کہ ڈینائل ہوتی ہے, مطلب وہ چیزوں کو جو ہے وہ اگنور کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ ایموشنل ٹراما ہوتا ہے. سمٹم جب ایک پرسن کو کوئی بھی مطلب بیماری وغیرہ لگتی ہے نا, تو اس کے پاس اتنا پیسے نہیں ہوتے کہ وہ اپنے آپ کو ٹریٹ کرا لے, تو وہ بندہ اس چیز کو ڈینائی کراتے ہیں, مطلب اگنور کرتے ہیں کہ خیر کوئی نہیں, بس زندگی ہے وہ گزر جائے گی, ٹھیک ہے. تو ڈینائل اس کو کہتے ہیں کہ جب ایک کنڈیشن آپ کیا کرتے, ہائڈ کراتے ہیں, ٹھیک ہے, مطلب اگنور کرتے ہیں. تو اس کی وجہ سے اگر ایک پرسن ایسا ہو کہ وہ اگنور کرتے جاتے ہیں تو پھر ان کو کیا ہو جاتے ہیں, وہ پھر سیریس کنڈیشن میں چلے جاتے ہیں, ٹھیک ہے. پھر اینگر, اگر ایک پرسن ایسا ہو کہ وہ بہت زیادہ غصہ وغیرہ کراتے ہیں نا, تو وہ بھی ہمارے پاس ایموشنل ٹراما ہوتے ہیں. یہ ورڈز آپ نے اپنے ذہن میں بٹھانا ہے, ٹھیک ہے. اسی ٹائپس کے جو ہے وہ 2-3 ورڈز اٹھاتے ہیں اور ایک فزیکل سے, اور پھر آپ کو بتاتے ہیں کہ اس میں فزیکل اور ایموشنل کیا, ٹھیک ہے. پھر سیڈنس ہوتی ہے. سیڈنس یہ بھی ہمارے پاس ایموشنل ٹراما ہوتی ہے, ٹھیک ہے. ایموشنل آؤٹ برس جو ہوتی ہے, مطلب اس کی ایموشن جو ہوتی ہے وہ مکمل طریقے سے وہ کیا کہ حد سے گزر جاتی ہے نا, تو پھر اس سے خودکشی وغیرہ یہ چیزیں انوالو ہوتی ہے, یا کوئی بھی مرڈر وغیرہ, ٹھیک ہے. تو یہ ایموشنل ٹراما ہوتا ہے. اس کی وجہ سے انسان کو ٹراما لگ سکتی ہے, اس کی نارمل فنکشن اور اسٹرکچر ڈسٹرب ہو سکتی ہے. پھر ہمارے پاس فزیکل ٹراما جو ہوتی ہے وہ ہمارے پاس پیلنس ہوتی ہے. اگر ایک پرسن کی ہیموگلوبن کی کمی ہو جاتی ہے ایک ریجن کو, تو اس کی کلر کیا ہو جاتی ہے کہ یلو سا کلر ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے. لیتارجی ہو سکتی ہے, مطلب اس کی جو مینٹل سستی ہو جاتی ہے, مطلب مینٹل کی وہ اس کی زیادہ اسٹیمنا نہیں ہوتی, پھر اس کی جو ورک وغیرہ ہے وہ ڈسٹرب ہوتی ہے. پیٹیگ ہوتی ہے. تو پیٹیگ ہمارے پاس کیا ہوتا ہے کہ جنرل ڈسکمفرٹ, ویکنس ہوتی ہے باڈی کے, ٹھیک ہے, سست ہوتی ہے پرسن. پور کنسنٹریشن اینڈ, ٹھیک ہے. تو ایک پرسن ایسا ہوتا ہے کہ اس کی کنسنٹریشن جو ہوتی ہے وہ پور ہوتی ہے. تو پور کنسنٹریشن والے بھی فزیکل انجری میں انوالو ہوتی ہے, ٹھیک. فزیکل ٹراما. ریسنگ ہارٹ بیٹ ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے, ریسنگ ہارٹ بیٹ, ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں تھے ہمارے پاس ایموشنل اینڈ فزیکل ٹراما کی سائمٹمس, ٹھیک ہے. پھر ہمارے پاس آتا ہے کہ سیل انجری ہوتے ہیں نا, کو ڈیفینیشن یہ ہے کہ سیریز آف پیتھولوجیکل چینج ڈیو ٹو ایکسیسو اسٹریس وین ایڈاپٹیشن آر ناٹ پاسبل. دیکھیے سیل انجری تب ہوتی ہے کہ اس کی سیلز کی جو کیپیبلٹی ہوتی ہے جب وہ لاس ہو جاتی ہے, اور جو سٹریس ہوتی ہے وہ زیادہ ہو جاتی ہے. جب ایکسٹرنل سٹریس نارمل سیل پہ زیادہ ہو جاتی ہے تو وہ اپنے کیپیبلٹی جو ہوتی ہے وہ لاس کرا دیتی ہے اور وہ سیل خراب ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے. تو سیل انجری اس کو کہیں گے. ایب سٹریس سیلز کین ناٹ ایڈوکیٹ اڈاپ, اگر ایک سیلز ہوتی ہے نا تو وہ سیل اس سٹریس کو اڈاپٹ نہ کر سکتے نا, تو پھر اس کو سیل انجری ہوتی ہے. کریٹیکل سیل فنکشن میں بی امپیئر دین دا سیل از سیڈ ٹو بی انجر. دیکھیے اگر ایک سیل ہوتی نا تو اپنے آپ کو اچھی طریقے سے اڈاپٹ نہ کر پاتے, تو پھر جو اڈاپٹ نہیں کرتے نا تو کیا ہو جاتی ہے, سیل انجری ہو جاتی ہے. پھر ہمارے پاس کیا ہے کہ دا افیکٹڈ سیل میں ریکور فرام دا انجری ریورسیبل اور میں ڈائی ایریورسیبل. دیکھیے 2 ٹائپس کے ہوتے ہیں نا. پھر ایک سیل ایسا ہوتا ہے کہ کنسسٹنٹلی جو ہے وہ سیلز پہ
मतलब रेज वगैरह या कोई और फिज़िकल इमोशनल ट्रॉमा जो है वो लग सकती है कंटिन्यूसली, तो वो रिवर्सिबल नहीं होती, वो फिर इरिवर्सिबल में चले जाती है और डेथ हो जाती है। लेकिन कुछ ऐसे होते हैं ना कि ऐसे सेल होते हैं कि उस पे जो स्टिमुलस आते हैं और बार बार स्ट्राइक करते हैं, लेकिन वो स्टिमुलस अगर आपने रोक दिया ना तो फिर वो रिवर्सिबल हो सकती है सेल इंजरी, ठीक है। तो ये डिपेंड करते हैं स्टिमुलस में, याद रखें। रिवर्सिबल सेल इंजरी और इरिवर्सिबल सेल इंजरी, तो रिवर्सिबल सेल इंजरी हमारे पास ये है कि डिनोट्स पैथोलॉजिक चेंज दैट कैन बी रिवर्स व्हेन द स्टिमुलस इज रिमूव और इफ द काज ऑफ इंजरी इज माइल्ड। देखिए कि रिवर्स से ये एमसीक्यूज़ आया है बिल्कुल फाइनल पेपर में, इसी तरीके से उठाते हैं कि अगर ये कौन सा सेल की टाइप्स की इंजरी होती है जब हम उससे जो स्टिमुलस है वो रिमूव कर लें और वो अपनी माइल्ड कंडीशन में आ जाती है, नॉर्मल कंडीशन में आ जाती है, तो हमारे पास रिवर्सिबल सेल इंजरी होती है, ठीक है। और इरिवर्सिबल सेल इंजरी हमारे पास क्या होते हैं कि डिनोटेड पैथोलॉजिक चेंज दैट इज़ परमानेंट एंड काज सेल डेथ। अगर उसकी ये कंसिस्टेंटली वो एक्सटर्नल जो स्टिमुलस है वो अप्लाई होते हैं, ठीक है, और वो उससे रिमूव ना हो जाए तो फिर वो डेथ की तरफ चले जाते हैं, इरिवर्सिबल कंडीशन में वो चले जाते हैं, ठीक है। तो देखिए उसकी जो कंसेप्ट है ओवरऑल मतलब टोटल उसकी सेल इंजरी और ये रिवर्सिबल, ठीक है। तो सेलुलर रिस्पांस टू स्ट्रेस, अगर एक पर्सन ऐसा हो कि वो स्ट्रेस कंडीशन में चले जाते हैं ना, तो स्ट्रेस कंडीशन में क्या होता है कि नॉर्मल सेल एक ही है कि रिवर्स मतलब होमोस्टेसिस कंडीशन उसमें स्टिक होती है, लेकिन जब उसमें होमोस्टेसिस कंडीशन डिस्टर्ब होते हैं किस वजह से, एक या तो स्ट्रेस की वजह से होती है, तो इस स्ट्रेस की वजह से अगर हो जाती है ना तो एडाप्टेशन के साइड पे आ जाते हैं। अगर उसने एडाप्टेशन गेन कर ली है ना तो फिर इनएबिलिटी टू अगर एडाप्ट नहीं की, ठीक है, देखिए ये स्ट्रेस है, ये इंजरी स्टिमुलस है, ठीक है, दोनों हैं। तो एक ये है कि एडाप्टेशन उसने गेन की है, बस वो क्या हो जाती है, वो रिवर्स हो जाती है, वो ठीक हो जाती है, तो किसी तरीके से ठीक हो जाती है कि सेल इंजरी में कंडीशन में आ जाती है, लेकिन इस जगह पे वो अपने आप को मेंटेन और अडाप्ट कराते हैं, तो वो माइल्ड ट्रांजिएंट कंडीशन में चले जाते हैं और इसी तरीके से रिवर्सिबल इंजरी होती है, मतलब वो रिवर्स होती है, ठीक है, ये इसी तरीके से, ठीक है, ये इसी तरीके से नॉर्मल सेल में आ जाती है। लेकिन अगर एक ऐसा स्टिमुलस हो कि वो ये दो कंडीशन उस पर चल जाती है, मतलब स्ट्रेस भी उसने ले ली और इंजूरियस जो स्टिमुलस हैं वो भी उसने ले ली, और उसकी इनएबिलिटी टू अडाप्ट, उसने एबिलिटी जो है वो अडाप्ट नहीं की, मतलब अपने जो एबिलिटी था वो कमज़ोर हो गया था, तो सेल इंजर्ड हो जाती है और फिर सीवियर प्रोग्रेशन होती है, प्रोसेस होती है, मतलब उसकी उसमें तरक्की हो जाती है और इरिवर्सिबल इंजरी में आ जाती है। तो जब इरिवर्सिबल सेल इंजरी में आ जाती है तो टू कंडीशन है, एक हमारे पास नेक्रोसिस होती है कि ग्रुप ऑफ सेल इंजर होती है, ठीक है, तो टू कंडीशन में आ जाती है। एक हमारे पास ग्रुप ऑफ सेल, ये भी हमारे पास सेल्स वापस नहीं जाते, ये इरिवर्सिबल कंडीशन है। तो एमसीक्यूज़ के लिए याद रखें कि नेक्रोसिस और एपोप्टोसिस दोनों इरिवर्सिबल कंडीशन है, एमसीक्यूज़ के लिए याद रखें। फिर क्या है कि नेक्रोसिस को ग्रुप ऑफ सेल जब डैमेज हो जाती हैं तो उसको हम नेक्रोसिस कहेंगे और एपोप्टोसिस को हम प्रोग्राम सेल डेथ कहेंगे, ठीक है। तो मैं आपको थोड़ा सा कंसेप्ट देता हूँ ना इन नेक्रोसिस कि नेक्रोसिस हमारी नॉर्मल जो सोमेटिक सेल्स होती है, जब कोई भी इंजरी की वजह से डैमेज हो जाती है ना तो नेक्रोसिस हो जाती है, और एपोप्टोसिस वो सेल होती है ना जो कि पहले से उसमें कोड ही किया गया है, मतलब जीन में कोडिंग हुआ है कि ये इतना डेज गुजारेगा फिर इसके बाद ख़ुद बहुत ख़त्म हो जाएगा और उसकी बॉडी पे कोई भी इम्फेक्ट नहीं होगा। एग्ज़ाम्पल देता हूँ ना एपोप्टोसिस की, कि आरबीसीज़ की जो नॉर्मल लाइफ साइकिल होती है ना तो 120 है, तो ये 120 डेज़ के बाद स्प्लीन में डायरेक्टली डिस्ट्रक्ट होते हैं,
تو اس میں کوڈ ہوا ہے کہ 120 ڈیز کے بعد آپ نے اپنے آپ کو ڈسٹرکٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ اپوپٹوسس ہو گیا کہ پہلے سے اس میں کوڈنگ ہوا ہے. لیکن نیکروسس اس کے اپوزٹ ہے کہ نیکروسس باہر سے کوئی بھی انجوریس سبسٹانسز آ جائیں گے اور اس سبسٹانسز کی وجہ سے جو ہے وہ انجر ہو جاتی ہے. جب وہ انجر ہو جاتی نا تو پھر اس جگہ کی جتنی بھی سیل ہوتی ہے وہ اپنا کام چھوڑ دیتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اپوپٹوسس پروگرام ہو، اس کے لیے پلاننگ ہوا ہو کیا گیا ہے پہلے سے، اور نیکروسس ایکسیڈنٹلی ہوتی ہے. تو یہ بھی آپ نے یاد رکھنا ہے، سمجھ گئے نا. پھر ہمارے پاس ایٹیالوجی آف سیل انجری ہوتی ہے. تو ایٹیالوجی کا مقصد ہے کہ اس کی کازز کس وجہ سے ہو سکتی ہے. اس میں 2 ٹائپس اس نے بتایا کہ یہ جینیٹک کازز ہوتی ہے، ایک ایکوائرڈ کازز ہوتی ہے. تو جینیٹک کاز کا مقصد یہ ہے کہ یہ پہلے سے اس میں ڈیفیکٹ آیا تھا، مادر اور فادر سے کیا ہوئے کہ اس میں ڈیفیکٹ آیا تھا. فار ایگزامپل ڈیولپمنٹل ڈیفیکٹ، ایرر ان دا مارفوجینیسس، مطلب لیپ جو ہوتی ہے، اور کنجینیٹل ہارٹ ڈیفیکٹ ہوتی ہے. دیکھیں پہلے اس نے بتایا کہ کس چیز کے جو جینیٹک ڈیفیکٹ ہے، مطلب اس کی جو نوز اور اس کی جو لیپس ہوتی ہے اس میں کٹ وغیرہ لگ جاتی ہے. تو یہ بھی آئرن وغیرہ کی کمی ہونے کی وجہ سے ہوتی ہے. اور یہ کس میں ہوتی ہے؟ یہ زیادہ تر جو ہے وہ مدر اور فادر یہ اس سے کنورٹ ہوتی ہے. جو کنجینیٹل ہارٹ ڈیزیز ہے یہ بھی ہمارے پاس کس سے آتے ہیں؟ ہیریڈیٹی آتے ہیں، ٹھیک ہے. پیراسائٹوجینک ڈیفیکٹ ہو سکتی ہے، مطلب کروموسومل ایبنارملٹی، ڈاؤن سنڈروم ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے. تو یہ بھی ہمارے پاس کس کنڈیشن میں ہے؟ یہ جینیٹک کازز میں ہے سیل انجری کے. پھر دوسری بھی ہے کہ ہمارے پاس سنگل جین ڈیفیکٹ، مطلب مینڈلین جو ڈسکور کیا تھا کہ ہیموتیلیسیمیا، یا اسی طریقے سے ہمارے پاس کیا ہوتی ہے ہیموپیلیا جو بلیڈنگ کا ڈس آرڈر ہے، اور یہ تیلیسیمیا یہ بھی ہمارے پاس بلڈ کی ڈس آرڈر ہے، ٹھیک ہے. تو یہ اگر ایک جین میں کوئی بھی میوٹیشن آ گیا نا تو یہ بھی ہمارے پاس جینیٹک مسئلہ ہے، ٹھیک ہے. پھر ملٹی پیکٹوریل انہیریٹنس ڈس آرڈر، مطلب ملٹی پیکٹوریل یہ یاد رکھنا ہے کہ ہائپر ٹینشن جو ہوتی ہے وہ مختلف وجوہات کی وجہ سے جو ہے وہ ہائپر ٹینشن آتے ہیں. مطلب آپ نے شوگر زیادہ کی، یا آپ کی ویٹ زیادہ ہے، یا آپ کی جو آتھیروکلوروسس ہوا ہے، یا آپ کی ہارٹ کنڈکشن کی سسٹم میں مسئلہ ہے، ٹھیک ہے. تو بہت زیادہ جو ہے وہ فیکٹرز جس ڈس آرڈر میں انوالو ہے وہ ہمارے پاس کیا ہے؟ وہ ہمارے پاس ہے ہائپر ٹینشن اور جو کورونری ہارٹ ڈیزیز ہے، ٹھیک ہے. اور اسی طریقے سے ڈائبیٹکس جو ہوتی ہے، ڈائبیٹکس کا جو مطلب اس کی جو بی پی کی جو پرسن ہوتی ہے نا، تو بی پی پرسن کیا ہوتی ہے؟ یہ بھی ایسی کنڈیشن میں ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اور اسی طریقے سے ہمارے پاس جو کورونری ہارٹ ڈیزیز ہوتی ہے یہ بھی اسی وجہ سے کاز ہوتی ہے. پھر ہمارے پاس ایکوائرڈ کازز ہوتی ہے. تو ایکوائرڈ کازز وہ کازز ہوتی ہے جو کہ آپ نے لائف ٹائم کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ نے اڈاپٹ کیا ہوا ہے. فار ایگزامپل ہائپوکسیا ہو گیا اینڈ اسکیمیا ہو گیا. تو ہائپوکسیا ہمارے پاس جب ٹیشو کو صحیح طریقے سے بلڈ نہیں جا رہا ہو، آکسیجن نہیں جا رہا ہو، تو اس کو ہم ہائپوکسیا کہیں گے. تو اس کی وجہ سے سیل انجری ہو سکتی ہے. اسکیمیا ہو سکتی ہے، مطلب اس میں کوئی بھی ابسٹرکشن آ جاتی ہے بلڈ ویسل میں اور وہ آگے لے کے بلڈ نہیں جاتے، تو اس جگہ کی سیل جو ہے وہ انجری ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے. پھر ہمارے پاس آتے ہیں کہ فزیکل ایجنٹس کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے. مطلب کٹ وغیرہ یا اور کی کیمیکل ایجنٹ اینڈ ڈرگس کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے. مائکروب ایجنٹ مین مائکرو آرگینزم کی وجہ سے ہو سکتی ہے. ایمونولوجیکل ایجنٹس کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے. اور نیوٹریشنل ڈس ارینجمنٹ کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے. مطلب ایک پرسن ایسا ہو کہ اس کی نیوٹریشن کی انٹیک خراب ہو، ٹھیک ہے، تو اس کی وجہ سے ہو سکتی ہے. ایجنگ کی وجہ سے، مطلب ایک پرسن ایسا ہو کہ اس کی عمر جو ہے تو یہ وہ زیادہ ہو جاتی نا، تو پھر یہ سیل انجری ہو سکتی ہے. اور سائیکوجینک جو ہوتی ہے، تو سائیکوجینک مطلب ڈیزیز کی وجہ سے ہو سکتی ہے کہ اس کی مطلب اس کی جو مینٹلٹی لیول ہوتی ہے وہ خراب ہو جاتی ہے نا. تو یہ سب آپ نے یاد رکھنا ہے. یہ جینیٹک کازز بھی آپ نے یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ بہت زیادہ امپورٹنس ہے، ٹھیک ہے.
फिर हमारे पास आते हैं कि काजेज़ ऑफ सेल इंजरी। तो एक उस वो बता रही है कि सेल इंजरी में सबसे पहले जो है वो हमारे पास हाइपोक्सिया होती है कि डिफिशिएंसी ऑफ ऑक्सीजन जब एक रीजन को हो जाती है ड्यू टू इस्कीमिया। देखिए इस्कीमिया की वजह से मतलब कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन हुआ है और वो जगह तक ब्लड नहीं जा रहा है। जब ब्लड नहीं जा रहा है ना तो उसको हम इस्कीमिया कहेंगे, और उस ब्लड में ऑक्सीजन होती है तो वो उस टिश्यू तक वो ऑक्सीजन नहीं लेके जाते तो हाइपोक्सिया हो गया। तो याद रखें कि सबसे पहले जो है सेल इंजरी का जो काज होते ना तो वो हाइपोक्सिया है, और अगर एमसीक्यूज में हाइपोक्सिया नहीं दिया हो इस्कीमिया दिया हुआ है तो आपने इस्कीमिया को टिक लगाना है, ठीक है। फिर दूसरी नंबर के डिक्रीज ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी ऑफ ब्लड ड्यू टू एनीमिया। एनीमिया की वजह से भी हो सकती है। तो एनीमिया मतलब जो आरबीसीज में मतलब जो क्वांटिटी और क्वालिटी ऑफ आरबीसीज कमी आ जाती है ब्लड में, ठीक है। और इसी तरीके से हमारे पास होती है और कार्डिक जो या रेस्पिरेटरी फेलियर पॉइजनिंग की वजह से भी हो सकती है। किस चीज़ की? सेल इंजरी हो सकती है। और इसी तरीके से फिज़िकल एजेंट में कौन कौन से आते हैं, मतलब एक पर्सन ऐसा हो कि वो बर्न हुआ है, और या डीप कोल्ड रेडिएशन मैकेनिकल ट्रामा एंड इलेक्ट्रिक शॉक की वजह से हो सकती है, ठीक है। तो ये फिज़िकल एजेंट में आते हैं, ठीक है। फिर हमारे पास आते हैं कि बायोलॉजिकल जो एजेंट होती है, मतलब वायरस, बैक्टीरियल, टॉक्सिक एंड इसी तरीके से फंजाई, पैरासाइट, ठीक है। तो एलर्जिक वगैरह ये चीज़ों से जब सेल इंजरी काज होती है तो उसको हम बायोलॉजिकल कहेंगे। केमिकल एजेंट क्या है कि अल्कलॉइड से, एसिड से, इंसेक्टिसाइड से, अल्कोहल, नारकोटिक ड्रग्स एंड एयर पोल्यूटेंट्स, ठीक है। तो इसी वजह से जब काज होते हैं ना तो उसको हम केमिकल एजेंट की वजह से उसकी काज हो सकती है सेल इंजरी, ठीक है। फिर हमारे पास ये है कि एंडोजीनियस टॉक्सिन होती है, मतलब एंडोजीनियस की जब आपकी बॉडी ख़ुद ये टॉक्सिन प्रिपेयर कराते हैं। इसमें आते हैं सबसे पहले क्या है कि यूरीमिया, जॉन्डाइटिस, डायबिटिक्स, कीटोएसिडोसिस। तो ये क्या है कि लेवर वगैरह इसकी वजह डिस्ट्रक्शन की वजह से ये एंडोजीनियस क्या है कि टॉक्सिन्स हैं। इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शन मतलब आपकी बॉडी हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है ना, तो द इम्यून प्रोसेस इज़ नॉर्मली प्रोटेक्टिव बट इन सर्टन सर्कमस्टांसिस द रिएक्शन में बिकम डिसअरेंजमेंट हो जाती है। मतलब हाइपर सेंसिटिविटी टू वेरियस सब्सटेंसेस कैन लीड टू एस्थमा। ज़्यादातर जो हाइपर सेंसिटिविटी का काज होते हैं ना तो कोई भी एलर्जन वगैरह आ जाते हैं तो एस्थमा क्या है कि वो लीड होती है। तो जब एस्थमा लीड होती है ना तो फिर आपकी ऑक्सीजन सही तरीके से नहीं चले जाएगा ब्लड को, और ब्लड सही तरीके से जो है ऑक्सीजन पिक नहीं कराते तो ब्लड जो है वो डीऑक्सीजनेटेड अपने आपके बॉडी में रिवॉल्व होती है और मुख्तलिफ़ किस्म के सेल इंजरी होती है क्योंकि सेल को ऑक्सीजन नहीं चले जाती है ना। फिर हमारे पास ये है कि इन द अदर सर्कमस्टांसेस द इम्यून प्रोसेस में एक्ट अगेंस्ट द बॉडी सेल्स ऑटो इम्यूनिटी, मतलब आपकी बॉडी की ख़ुद की इम्यूनिटी के अगेंस्ट आपकी बॉडी एक्टिव हो जाती है ना, तो ये भी हमारे पास इम्यूनोलॉजिकल रिएक्शन में आते हैं, ठीक है। फिर न्यूट्रिशनल इम्बैलेंसेस होती हैं, मतलब आपकी सही तरीके से इंटेक न्यूट्रिशन की नहीं होती, सच एस प्रोटीन, कैलोरी, माल न्यूट्रिशन, हंगर, ओबेसिटी, डायबिटिक्स, मेलाइटिस एंड डिफिशिएंसी ऑफ अदर सब्सटेंसेस एंड विटामिन्स, ठीक है। तो जब आपकी बॉडी में सही तरीके से वो मतलब न्यूट्रिशन नहीं हो रहा हो तो माल न्यूट्रिशन की फिर दो केसेस है, एक हमारे पास काशकोमेर है और एक मेरातमस है। तो काशकोमेर हमारे पास प्रोटीन जब सीवियर डिफिशिएंसी प्रोटीन की हो जाती है तो हमारे पास क्या है कि काशकोमेर है, और जब सीवियर इंजरी की कमी हो एनर्जी की कमी हो जाती है बॉडी में तो उसको हम मेरातमस डिजीज़ कहेंगे। तो ये हमने एक एक्सटर्नल आपकी नॉलेज के लिए दिया, तो ये आप याद रखिए, ठीक है। प्रोटीन एंड कैलोरी, तो प्रोटीन काशकोमेर डिजीज़ काज करेगा और कैलोरी माल न्यूट्रिशन मेरातमस, ठीक है।
جینیٹک ایب نارملٹی جو ہے ہمارے پاس کہ ایز اے ڈاؤن سنڈروم سیکل سیل انیمیا. تو ڈاؤن سنڈروم جب ایک جین میں جو ہے ڈیلیشن آ جاتی ہے, مطلب وہ خراب ہو جاتی ہے یا دوسرے جین پہ وہ ریپلیس ہوتی ہے. اور یہ سیکل سیل انیمیا, تو سیکل سیل انیمیا یہ بھی ہمارے پاس ایک ڈیزیز ہوتی ہے بلڈ کے ڈس آرڈر میں, کہ اس میں گلوٹامین جو ہوتی ہے ایک جین ہے وہ ریپلیس ہوتی ہے ویلین پہ. ٹھیک ہے, تو جینیٹک ایب نارملٹی کاز ہوتی ہے. پھر ہمارے پاس آتے ہیں پریڈیکل. تو پریڈیکل سٹارٹ کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اگر کمیونٹی لیکچر احمد فین نہیں ہو تو سبسکرائب کیجیے اور لائک کیجیے اور دوسروں کے ساتھ شیئر کیجیے. تو پریڈیکل میں ہمارے پاس آکسیجن ریڈیکل آتی ہے کہ دیر آر مینی ٹائپس آف ریڈیکل بٹ دوز آف موسٹ کنسرنڈ ان بایولوجیکل سسٹم آر ڈرائیوڈ فرام آکسیجن نون ایز کلیکٹیولی ریئیکٹیو آکسیجن اسپیشیز. دیکھیں بہت زیادہ جو ہے ریئیکٹیو اسپیشی ہے, لیکن آکسیجن سے جو ڈرائیو ہوا ہے نا, تو اس کو یہ اس نے نام دیے کہ ریئیکٹیو آکسیجن اسپیشیز. ٹھیک ہے, آکسیجن has two unpaired electron in separated orbitals and it is outer shells. دیکھیں کہ outer shell میں ہمارے پاس کی ایک unpaired electron جب ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو کہ the electronic structure make oxygen specially susceptible to radical formation. دیکھیں کہ ریڈیکل فارمیشن کے لیے جو آکسیجن ہے وہ بہت زیادہ ایکسپوز ہوتی ہے اور وہ آسانی کے ساتھ جو ہے وہ ریڈیکل فارمیشن میں حصہ لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو پری ریڈیکل از اینی ایٹمز آکسیجن نائٹروجن. ٹھیک ہے, تو وہ ہمارے پاس آکسیجن بھی ہو سکتی ہے, نائٹروجن بھی ہو سکتی ہے, لیکن موسٹ پروبیبلی آکسیجن. یاد رکھیے بس. with at least one unpaired electron in the outermost shell. پیریڈیکل کی بات کرتے ہیں کہ اس کی ون آؤٹر مطلب unpaired electron ہوتی ہے آؤٹر شیل میں. A periodical is easily formed when a covalent bond between bodies is broken and one electron remain with each newly formed atoms. تو ایک الیکٹران جو ہے 2 الیکٹران تھا نا اوپر نے ہم نے بتایا کہ آکسیجن ہیز 2 unpaired الیکٹران ہوتی ہے سپریٹڈ آربیٹلز میں, تو ایک باڈی کے ریئیکشن میں انوالو ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اور ایک بروکن ہو جاتی ہے اور ایک اس جگہ پہ رہ جاتی ہے. تو ایک مالیکیول جو آؤٹر شیل میں ہوتی ہے وہ انسٹیبل ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اور ہائیلی ریئیکٹیو ہوتی ہے. تو پھر وہ بتاتی ہے کہ اگر آپ سے کوئی بھی پوچھ لے کہ پیریڈیکل کیا ہوتے تو آپ ڈائریکٹلی کنسیپچولی یہ بات بتا دیں کہ ایک ہے کہ unpaired الیکٹران آؤٹر شیل میں ہو جاتی ہے آکسیجن کے, تو وہ پیریڈیکل ہمارے پاس کہ انسٹیبل ہوتے, مور انسٹیبل اینڈ موسٹ ریئیکٹیو ہوتے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ نے بتانا ہے کہ پیریڈیکل آر ہائیلی ریئیکٹیو ڈیو ٹو پریزنس آف unpaired الیکٹران شیل. ٹھیک ہے, تو unpaired الیکٹران ہوتی ہے اسی وجہ سے وہ ہائیلی ریئیکٹیو ہوتی ہے. ٹھیک ہے, پھر بات آتے ہیں کہ جنرل میکینزم آف سیل انجری. تو سیل کسی طریقے سے جو ہے وہ انجری ہوتی ہے, تو 4 انٹراسیلولر سسٹم آر پارٹیکولرلی ورنریبل ٹو سیل انجری. ٹھیک ہے, تو 4 جو ہے وہ سیل انجری کے لیے 4 پارٹیکولر وجوہات ہوتی ہے. ٹھیک ہے, ایک ہے سیل ممبرین انٹیگریٹی. ٹھیک ہے, انجر ہو جاتی ہے. پھر اے ٹی پی ڈیجنریشن نہیں ہوتی, مطلب مائٹوکانڈریا خراب ہوتی ہے. ایک ہم یہ پڑھیں گے. پروٹین سینتھسس خراب ہو جاتی ہے. انٹیگریٹی آف جینیٹک اپیریٹس میں ڈی این اے وغیرہ یہ خراب ہو جاتی ہے. پھر ہمارے پاس کیا ہے کہ امپورٹنٹ اسپیکٹ آف سیل انجری. تو ہمارے پاس یہ ہے کہ نا کہ the following factor influence severity of injury. Consequences of cell injury depend both on cell. ٹھیک ہے, تو depend both on cell and the injurious agents and other factors. ٹھیک ہے, تو یہ مختلف قسم کے فیکٹر ہے جو کہ
کیا کر دیتے ہیں سیویئرلی، مطلب وہ سیل انجری کو اور سیویئر کرا دیتے ہیں. مطلب وائڈ اسپریڈ افیکٹ آف چینج ٹائم فیکٹر وہ اس پہ انوالو ہے. مطلب اس کا ہے کہ مارفالوجک چینج آف سیل انجری بیکم اپرنٹ اونلی آفٹر سم کریٹیکل ٹائم. دیکھیے اس کی جو شیپ ہوتی ہے نا سیل انجری کے، وہ ٹائم کے ساتھ ساتھ اور کریٹیکل ہوتے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. پھر ہمارے پاس کی ہے کہ سیل سسیسیبلٹی ٹو انجری. تو سیل کی سسیسیبلٹی بھی ڈپینڈ کرتے ہیں کہ وہ کیا ہوتے ہیں. ریئیکشن آف دا سیلز ٹو پیتھولوجک اسٹیمولس ڈپینڈ آن دا ٹائپس آف سیل. The consequences of cell injury depend on the types, states and adaptability of the cell. ٹھیک ہے. تو سکسیسیبلٹی آف سیل پہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ جو سیل ہے وہ کیا ہے کہ وہ اس کی مطلب امیونٹی، اس کی جو کیپیبلٹی ہے وہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے. وہ جو پیتھولوجک اسٹیمولس اس پہ ہو رہا ہے تو اس کے ساتھ وہ انٹریکٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے. ٹھیک ہے. تو ریئیکشن آف دا سیلز ٹو پیتھولوجک اسٹیمولائی ڈپینڈ آن دا ٹائپس آف انجری اٹ از ڈیوریشن اینڈ سیویرٹی. دیکھیں کہ جو پری ریڈیکل کی فارمیشن ہوتی ہے اور سیل انجری کرا دیتی ہے، تو سیل انجری ٹائپس آف انجری پہ بھی ڈپینڈ کرتے ہیں، اس کی ڈیوریشن پہ بھی اور اس کی سیویرٹی پہ. جو ایجنٹ اس نے کاز کی ہے کس چیز سیل انجری، تو سیل انجری کی کازز جو ہوتی ہے وہ کازز اس کاز پہ ڈپینڈ کرتے ہیں کہ جو فار ایگزامپل بیکٹیریا سے اس نے سیل انجری کاز کی تو یہ بیکٹیریا کی اسٹرینتھ کیسے ہے، اس کی ڈیوریشن کی کازز ہونے کے کتنے ہیں اور اس کی اور جو ہے ان سیویرٹی کی چانسز کتنے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ سب آپ نے چیک کرنا ہے. پھر ہمارے پاس آتے ہیں کہ 10 شارٹ اسکیمیا میں انڈیوس ریورسیبل. شارٹ اسکیمیا جو ہوتی ہے مطلب اسمال تھوڑے ٹائم کے لیے جب اسکیمیا کاز ہوتی ہے نا تو یہ ریورسیبل ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. while more prolonged ischemia might lead to either cell death or slow irreversible injury. تو زیادہ جب irreversible ہوتی ہے نا تو وہ prolonged ٹائم کے لیے جب انجری مطلب اسکیمیا ہوتی ہے وہ پھر ریورسیبل نہیں ہوتی، وہ irreversible ہوتی ہے. پھر آتے ہیں میکینزم آف سیل انجری پہ. تو کسی طریقے سے ہمارے پاس جو سیل انجری ہوتی ہے اور اس کی میکینزم کیا ہے، مطلب اندر کی سیل کی بات ہم کرتے ہیں. ابھی مکمل ڈیپ ہم چلے گئے ہیں تو اپنے آپ کو جو ہے کیا کرنا ہے کہ انڈرسٹینڈ ہونے کی کوشش کر لیں. ٹھیک ہے. The biochemical mechanism that may be activated by different injurious stimuli and contribute to cell injury. ٹھیک ہے. تو سیل انجری کو مختلف قسم کے بایوکیمیکل میکینزم ہیں کہ اس کی وجہ سے وہ کاز ہوتی ہیں. تو سیل انجری result from different biochemical mechanism acting on several essential cellular components. ٹھیک ہے. تو جو بایوکیمیکل مطلب انجری ہے تو وہ ڈیپینڈ کرتے ہیں سیل کی مختلف قسم کے ایریاز پہ. ٹھیک ہے. دیز ول انکلوڈ دا فالوئنگ. تو یہ چیزیں ہیں 6 پارٹس ہیں. اس پہ آپ جو بایوکیمیکل انجری ہے وہ اس پہ آتے ہیں اور یہ چیزیں آپ کو خراب کرا دیتی ہیں. سب سے پہلے آتے ہیں کہ ڈپلیشن آف اے ٹی پی. تو اے ٹی پی کی ڈپلیشن کرا دیتی مین اس کی جو کمی ہوتی ہے نا. تو آپ کو کیا پتہ چلتا ہے، آپ کو پتہ یہ چلتا ہے کہ مطلب جو پاور ہاؤس آف دا سیل ہے کون سے مائٹوکانڈریا نا. تو مائٹوکانڈریا خراب ہو جاتی ہے، اس میں مائٹوکانڈریل ڈیمیج ہو جاتی ہے. پھر انکریز انفلکس آف کیلشیم آئن انٹو سیلز. تو اے ٹی پی پہ جو پمپس اور گیٹس ہیں ٹھیک ہے سوڈیم اور پوٹاشیم کے وہ خراب ہو جاتی ہے. جب وہ خراب ہو جاتی ہے تو کیلشیم نارملی ایکسٹرا سیلولر زیادہ ہو جاتی ہے، زیادہ ہے. لیکن جب سیل انجری ہو جاتی ہے تو اس پمپس اور گیٹس کی جب پمپس اور گیٹس خراب ہوتی ہیں تو جتنے بھی کیلشیم اندر گئے ہیں زیادہ اماؤنٹ میں تو وہ اس جگہ پہ ہی رہ جاتی ہے اور باہر نہیں آ جاتی ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ پوٹاشیم جو کیلشیم ہے، کیلشیم کو باہر آنے کے لیے اے ٹی پی چاہیے ہوتی ہے اور اے ٹی پی
पहले पॉइंट में हमने बताया कि ये डिप्लीशन हुआ है, वो ख़त्म हुआ है, वो प्रोड्यूस नहीं कराते, तो ये कैल्शियम की इनफ्लक्स जो है वो इंक्रीज़ होती है और बाहर नहीं आ सकती, तो इसी वजह से सेल इंजर हो जाती है। फिर फोर्थ नंबर जो है वो ऑक्सीजन जो इंक्रीज अकोमोलेशन ऑफ रिएक्टिव स्पीशी जो होती है, तो रिएक्टिव स्पीशी किस वजह से, क्योंकि इंटरनल सेल में तो मेटाबॉलिज्म होती है और उस मेटाबॉलिज्म के प्रोडक्ट में पीरियडिकल फार्मेशन होती है, लेकिन वो तो बाहर नहीं आते, ठीक है। उसकी भी रीजंस यही है कि एटीपी नहीं है और जो वेस्ट मटेरियल बनते हैं वो उसी तरीके से उस सेल में अकोमोलेट होते हैं। और फिर 5 नंबर जो है वो सेल मेम्ब्रेन डैमेज हो जाती है, तो उसी जो इसमें फास्फोलाइपेज एंजाइम होती है जो कि जो फास्फोलिपिड की लेयर होती है ना, तो वो डैमेज करवाते हैं। फिर डिफेक्ट इन प्रोटीन फार्मेशन और न्यूक्लिक एसिड जो है वो फार्मेशन उसमें डिफेक्ट करवाते हैं। देखिए हमारे पास प्रोटीन की फार्मेशन किस वजह से नहीं होती, क्योंकि जो राइबोसोम होती है ठीक है, तो प्रोटीन की फार्मेशन नहीं होती क्योंकि अंदर क्या है, अंदर मतलब जो राइबोसोम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे लगा हुआ है, वो राइबोसोम उससे जो है वो ख़त्म हो जाती है, तो प्रोटीन फार्मेशन नहीं होती। फिर न्यूक्लिक एसिड फार्मेशन नहीं होती, तो एटीपी जो डीएनए है और आरएनए है वो भी ख़राब हो जाती है, ठीक है, क्योंकि डीएनए और आरएनए को प्रोटीन वगैरह ये फार्मेशन नहीं होती, तो डीएनए और आरएनए कैसे बनेगा, नहीं बनेगा ना। तो ये कंपोनेंट, सारे कंपोनेंट जो है वो जब आ जाती है ना, ये मैकेनिज़्म है, क्या मैकेनिज़्म है, उस मैकेनिज़्म की वजह से जो है वो सेल इंजरी अकर होती है, ठीक है। तो देखिए हमारे पास ये मैकेनिज़्म है, उसको देखें कि इफ़ेक्ट ऑफ डिप्लीशन ऑफ एटीपी, जब एटीपी कम हो जाती है, इसको देखो, सारा मैकेनिज़्म आपको अच्छी तरीके से याद हो जाएंगे, ठीक है। तो ये हम पढ़ रहे पैथोफिजियोलॉजी। पैथोफिजियोलॉजी का मकसद क्या है कि जो कोई भी इंटरनल फंक्शन में चेंज आ जाते हैं ना और डिजीज़ काज करा देते हैं, तो उसको हम पैथोफिजियोलॉजी कहेंगे, ठीक है। तो उस चेंजेस के बारे में हम अभी पढ़ रहे हैं और उसके बाद जो है इससे इंजरी काज होती है, सेल इंजरी, वो डिजीज़ है, ठीक है। तो इस्कीमिया आती है, इस्कीमिया का मकसद यही है कि मतलब ब्लड की जो रेगुलेशन है वो सही तरीके से नहीं हो रहा हो, तो जब ये नहीं होती है, इस्कीमिया जब हो जाती है, मीन ऑब्स्ट्रक्शन हुआ, देखिए ये ऑब्स्ट्रक्शन है, ये ऑब्स्ट्रक्शन हुआ तो ये ब्लड वेसल है, इसमें ब्लड नहीं जाएगा। जब ब्लड नहीं जाएगा तो क्या होती है, उस ब्लड में ऑक्सीजन है, वो ऑक्सीजन उसमें माइटोकॉन्ड्रिया तक नहीं जाएगा। जब माइटोकॉन्ड्रिया तक नहीं जाएगा ना, तो माइटोकॉन्ड्रिया एटीपी प्रोडक्शन नहीं करेगा, ठीक है, एटीपी प्रोडक्शन नहीं करेगा। जब एटीपी प्रोडक्शन नहीं करेगा तो डिक्रीज एक्टिविटी ऑफ सोडियम पंप, मीन इंट्रासेल्युलर इंक्रीज, अंदर सोडियम इंक्रीज होगा, पोटाशियम डिक्रीज होगा, इंक्रीज कैल्शियम अंदर ज़्यादा होगा। जब ज़्यादा होगा ना तो ये आपके लिए ख़तरनाक होती है। और इंक्रीज़ वाटर भी ज़्यादा होगी, तो जब वाटर भी ज़्यादा होता है, सोडियम भी ज़्यादा होते हैं और कैल्शियम भी ज़्यादा होते हैं, तो वो तो बाहर नहीं आ सकती, क्योंकि उसके लिए एनर्जी चाहिए होती है और एनर्जी आपकी जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो प्रोड्यूस नहीं करते। जब ये प्रोड्यूस नहीं करते ना, तो ये बाहर नहीं आ जा सकती और ये माइटोकॉन्ड्रिया इम्प्लेम होती है और फिर बाद में बस्ट हो जाती है, ख़त्म हो जाती है और सेल डैमेज हो जाती है। समझ गए, ये एक फैक्टर था, ठीक है, और भी मैं आपको पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो तंग ना होना, ये बहुत ज़्यादा मज़े की टॉपिक है, लेकिन ये है कि आपने तवज्जो से सुनना है, ठीक है, कोई पॉइंट नहीं मिस करना है। तो एनएरोबिक मेटाबॉलिज्म होते हैं ना, तो एनएरोबिक मेटाबॉलिज्म की विदाउट ऑक्सीजन, मतलब इस माइटोकॉन्ड्रिया को ऑक्सीजन नहीं मिला, जब ऑक्सीजन उसको नहीं मिला, ठीक है, तो फिर हमारे बॉडी में एक एनएरोबिक कंडीशन अकर होती है। एनएरोबिक कंडीशन वो कंडीशन होती है, फॉर एग्जांपल लैक्टिक एसिड फॉर्मेशन उसमें होती है, ठीक है। तो डिक्रीज़ ग्लाइकोजन होती है, मतलब उसकी ग्लाइकोजन की डिपोजिशन कम होती है
اور ڈیکریز پیچ ہوتی ہے، ایسیڈک پیچ ہوتی ہے. ڈیکریز ایکٹیویٹی آف سیلولر انزائم جو ہوتی ہے وہ اپنا کام چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ انزائم بھی کیا یوز کرتے ہیں، اے ٹی پی یوز کرتے ہیں، اور وہ اے ٹی پی نہیں پروڈیوس ہوتے. جب اے ٹی پی پروڈیوس نہیں ہوتے تو کلمبنگ آف کروماٹن آ جاتی ہے، مطلب جو اندرونی ایریا ہے سیل کے ڈی این اے کے کروموسوم ہے، کروموسوم بڑھ جاتے ہیں، اس میں کلمبنگ آ جاتی ہے. مطلب اس کی شیپ جو ہوتی ہے وہ نارملی اسی طریقے سے ہوتے ہیں، اور پھر اس میں ایک ایسے مطلب کلمب آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. تو پھر ہمارے پاس کیا ہے کہ یہ سیکنڈ نمبر ہو گیا. ٹھیک ہے. تھرڈ نمبر یہ پوائنٹ ہوتی ہے کہ اے ٹی پی کی کمی کی وجہ سے مطلب جو فیلئر ہوتی ہے، پوٹاشیم پمپس کی جو فیلئر ہے وہ واقع ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور اندر جو اے ٹی پی کی مطلب کیلشیم کی جو کنسنٹریشن ہے اندر وہ زیادہ ہو جاتی ہے. جب سیل میں کیلشیم کی مقدار اندر زیادہ ہو جاتی ہے تو انٹرا سیلولر جو ہوتی ہے کیلشیم انکریز ہوتی ہے، اور ایکٹیویشن آف انزائم لیڈنگ ٹو ڈیمیجنگ ایفیکٹ آن سیل کانسٹیٹیوٹ. سیل ممبرین کس نے بنایا؟ فاسفولیپڈ سے بنایا. جب کیلشیم کی مقدار اندر زیادہ ہو جاتی ہے تو اس زیادہ ہونے کی وجہ سے مختلف قسم کے انزائم جو ہوتی ہے وہ پروڈکشن سٹارٹ کرا دیتے ہیں. تو یاد رہے ایم سی کیوز کے لیے کہ اگر آپ سے پوچھ لے کہ اگر ایک سینیریو ہے کہ پوٹاشیم اگر سیل کے اندر زیادہ ہو گیا تو کون کون سے جو ہے وہ انزائم زیادہ سیکریٹ ہوں گے، تو فاسفولاپیز جو ہوتی ہے سیل ممبرین جو ڈیمیج کرنے کے لیے بنایا ہوا ہے، تو یہ کیا ہے، یہ جو ہے وہ پروڈیوس کرتے ہیں. یاد رکھیے. ٹھیک ہے. 4 نمبر جو ہے ڈیٹیچمنٹ آف رائبوسوم. تو رائبوسوم جو ہے وہ ٹھیک ہے، تو پھر رائبوسوم ڈیٹیچ ہو جاتی ہے، خراب ہو جاتی ہے. کس وجہ سے؟ کیونکہ ڈیکریز پروٹین سینتھیسس کرا دیتے ہیں. تو جب پروٹین نہیں بنے گا تو آپ کی سیل تو ڈیولپ نہیں ہوگا نا، تو پھر آپ کی سیل انجر ہو جاتی ہے. اور 5 نمبر جو ہے وہ سٹیپس یہی ہے کہ مس فولڈنگ آف پروٹین ہو جاتی ہے، سیل ڈیتھ ہو جاتی ہے، مطلب وہ خراب ہو جاتی ہے. تو یاد رہے کہ آکسیجن مین کمپوننٹ ہے آپ کی تمام کے تمام باڈی کی سسٹم کی ریگولیشن کی، کیونکہ اسکیمیا آکسیجن نہیں آ رہا. جب آکسیجن نہیں آ رہا تو سارے کے سارے جتنے بھی ہم نے ابھی پڑھا وہ آکسیجن کی نہ ہونے کی وجہ سے ہوا، اور جب آکسیجن نہیں آئے گا تو اے ٹی پی نہیں ہوگا، اور سارے کے سارے کام اے ٹی پی پہ ہو رہا ہے. تو دا لائف موسٹ امپورٹنٹ تھنگ جو ہوتی ہے وہ آکسیجن ہے، اور آکسیجن صرف آکسیجن ہے. ٹھیک ہے، سمجھ گئے؟ تو یہ تھا ہمارے پاس فرسٹ پارٹ جو کہ سیل انجری کے ہے، ٹراما کے ہے. تو یہ ہم نے پڑھ لے. ویڈیو لمبی ہو رہی ہے تو سیکنڈ پارٹ پہ انشاءاللہ اس کے بعد جو ہے پڑھائیں گے. ٹھیک ہے، تو کوشش کر لیں انشاءاللہ. اگر آپ کے نرسنگ لیکچر احمد پہ نہیں ہو تو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کیونکہ یہ آپ کو ینگ جنریشن سے آپ کو لیکچر ڈیلیور ہو رہا ہے، اور بہت زیادہ انشاءاللہ ہم امید رکھتے ہیں کہ آپ سمجھ جائیں گے انشاءاللہ. تو کوئی بھی کویسچن ہو تو ڈائریکٹلی پوچھ لیجئے. خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے.